نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی ناظرین میری آج کی تقریر اس ممکنہ جو کشمیر کے راستوں پر میرا استقبال کرتی ہے میری آج کی گفتگو کشمیر کے کچے راستوں پر خاموشی سے کٹنے والی چادر بنا میری آج کی صحیح اس چہرے کے نام جس پر ہنسی ایک سوال بن چکی ہے میرا آج کا بلبلا ان ماہوں کے نام جن کی ٹہنیاں ٹوٹ گئی ان ماؤں کے نام جن کے جگر چاک ہوئے ان حسن کا نام جو آج کسی محمد بن قاسم کے منتظر ہے اور اس آس کے نام یہ یکجہتی کشمیر کے منتظر ہے ایک آہ اٹھی اور ٹہکاؤں میں دفن ہو گئی ایک آہ اٹھی اور کہکاؤں میں دفن آ گئی میری آج کی بات اس آہ کے نام ایک آنسو چشم نم سے ٹپکا اور زمین بوس ہو گیا ایک آنسو چشم نم سے ٹپکا اور زمین بوس ہو گیا میری آج کی کاوش اس آنسو کے نام ناظرین ایک بات لگ گیا ہے کہ جب تک خورشید آگ نہ پہنچائے آگ میں مٹھاس نہیں ہوتی سینے شکتا ہوں سانسیں نہیں چلتی بادل کے آنسو نہ گرے بارش نہیں ہوتی اور جب تک دور وقت تک لوگوں کی سرخی اپنا رنگ نہ دکھلائے سہرے فروزہ نہیں ہوتی کشمیر کے لوگ بھی اسی سہرے فروزہ کے مبتلا ہیں آج میں اپنے رہنماؤں سے سوال کرتا ہوں تم اپنے بچوں کو آدمیت کے خون سے کب تک رنگین نصاب دو گے تم اپنے بچوں کو آدمیت کے خون سے کب تک رنگین نصاب دو گے تو آنے والے کل کے حضور کیا جواب دو گے کبھی تو انتی عقیدتوں کا اظہار مسمار کر کے دیکھو کبھی تو انتی عقیدتوں کا اظہار مسمار کر کے دیکھو بتاؤ صبح وطن کو کب تک کون صدا آفتاب دو گے ناظرین ذرا سنو تو صحیح کشمیر جنت نظیر کی وادی کیا کہہ رہی ہے اس وادی میں سسکتی انسانیوں کیا کہہ رہی ہے ایک ماں اپنے جگر گوشے کی لاش سے لپٹ لپٹ کر کیا کہہ رہی ہے کیا میں اس قید میں چھ ماہ گزر گئے کشمیر کے نام پر اخباروں میں بہت کچھ لکھا گیا بڑے احتجاج ہوئے مگر اب بس کریں یہ احتجاج آپ احتجاج کرتے رہے اور کشمیریوں کے چشموں کا پانی شہیدوں کے لہو سے سرخ ہوتا رہا اسلام کا نام لینے والوں ہماری آخری آس ہماری آخری امید آپ ہو اگر آپ ہماری امید نہ بنے تو کشمیر جنت نظیر دوزخ کی تصویر ہوگی سرخیاں امن کی تلقین میں مصروف رہیں سرخیاں امن کی تلقین میں مصروف رہیں حرف بارود اگلتی رہی اخبار کے بیچ کاش اس خواب کو تعبیر کی مہلت نہ ملے کاش اس خواب کو تعبیر کی مہلت نہ ملے شعلے اگتے نظر آئے مجھے گلزار کے بیچ شعلے اگتے نظر آئے مجھے گلزار کے بیچ جناب میں دیکھتا کشمیریوں پر ہونے والے مظاہرے کو تو میری سانسیں رکتی ہیں میں سنتا ہوں کشمیریوں کی آؤ بابا کو تو میرا جگر چلی چلی ہوتا ہے میں دیکھتا ہوں مودی سرکار کے برتن میں ہاتھ پاکستان کی اشارہ کی طرف تو میرے جسم میں آگ لگتی ہے میں دیکھتا ہوں اپنی ماؤں بہنوں کی چادریں خصموں کے ہاتھوں میں تو میری آنکھیں نم ہونے لگتی ہیں میری زبان بولنے کی سکت کھون رہتی ہے میرا وجود کانپنے لگتا ہے جناب والا افسوس آج کوئی عمر نہیں آج کوئی خالد بن ولید نہیں جو کشمیریوں کو نمرود کی نسل سے بچا سکے ہم بنے گئے علاقہ یکجہتی ہم بنے گئے نشان اتحاد ہم بنے گئے مل قاسم کی پکار ہم بنے گئے خالد کی للکار ہم بنے گئے ٹیپو کی تلوار ہم بنے گئے قائد کا فرمان ہم بنے گئے اقبال کا خواب اور خوابوں کو کبھی قید نہیں کیا جا سکتا
प्यासी खुश्क धरती से पियावा दान निभाना है, प्यासी खुश्क धरती से पियावा दान निभाना है, समंदर से हमें अब कोई बादल खींच लाना है, फकत पहरा नहीं करना अब तारीख गलियों में, हमें सोए हुए लोगों की किस्मत को जगाना है, हमारे जामचूल चश्मे कभी ठंडे नहीं पड़ते, हमारे जामचूल चश्मे कभी ठंडे नहीं पड़ते, क्या हमने फाख्तों को अकाबों से लड़ाना है, क्या हमने फाख्तों को अकाबों से लड़ाना है। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स देना ना भूलिए।